Our discussion Islamic banking, issues in Islamic banking, scope of Islamic banking, Islamic banking. Let's talk about Islamic banking. अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू लेट्स टॉक अबाउट इस्लामिक बैंकिंग। इस प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे डिपॉजिट्स इन इस्लामिक बैंक्स पर। अब दूसरी साइड पर बात करेंगे। पहले हम कस्टमर पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे थे, अब डिपॉजिटर इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे कि उनको इस्लामिक बैंकिंग में कौन कौन से प्रोडक्ट्स जो है मुयसर है और किस तरीके से वो हलाल और हराम में डिफ्रेंशिएट करते हैं। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद रहेंगे डॉक्टर इमरान उस्मानी साहब, शरिया एडवाइजर एंड हेड ऑफ प्रोडक्ट डेवलपमेंट, मीज़ान बैंक। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। और हमारे दूसरे गेस्ट इस शो में अहमद अली सिद्दीकी साहब, ईवीपी प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड शरिया कंप्लायंस। अहमद साहब थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस अगेन। पहले कुछ ईमेल्स पर नज़र डाल लेते हैं जो हमें आई हैं। लास्ट प्रोग्राम में हम कार फाइनेंसिंग के हवाले से बात कर रहे थे। मुझे पता है इस चीज़ को हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि क्या इस्लाम में ये जायज़ है कि बैंक प्री डिटरमिन्ड फिक्स रेट चार्ज करे किसी प्रोडक्ट पर, और इजारा में हम पहले से ही डिसाइड कर लेते हैं कि क्या रेट है, क्या इसका रेंटल होगा, आप रेट के लें या रेंटल के लें, और वो भी फिक्स रहता है और पहले से ही डिसाइड हो जाता है। तो इसमें प्रॉफिट एंड लॉस शेयरिंग का जो है एलिमेंट मौजूद नहीं है। जी इमरान साहब। जी, ये सवाल बहुत ज़्यादा किया जाता है और वो ये असल में मिसकंसेप्शन है, ये मिसअंडरस्टैंडिंग है या लोगों का एक गलत तस्वुर है कि इस्लामी बैंकारी के अंदर सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस शेयरिंग ही हो सकती है। हालांकि ये बात नहीं है, बल्कि दरअसल जितने भी ट्रेड के तरीक़े हो सकते हैं, जितने भी ख़रीद फ़रोख्त के सेल के तरीक़े हो सकते हैं, वो सारे के सारे इस्लामी बैंकारी में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जब ये बात समझ में आ गई तो उसमें यह है कि प्रॉफिट जो है वो अगर प्रॉफिट एंड लॉस शेयरिंग का कॉन्ट्रैक्ट किया है या मुशारका या मुदारबा कॉन्ट्रैक्ट किया है तो उस सूरत के अंदर जो है प्रॉफिट प्री डिटरमिन या पहले से मुतय्यन नहीं हो सकता। लेकिन अगर वो सेल कॉन्ट्रैक्ट है या इजारा कॉन्ट्रैक्ट है या मुराबाहा कॉन्ट्रैक्ट है तो उसके लिए तो लाजमी है कि प्राइस या जो भी उसकी कंसिडरेशन है वो पहले से प्री डिटरमिन हो। अगर वो और अगर वो प्री डिटरमिन नहीं होगी तो वो ट्रांजेक्शन सही नहीं होगी। लिहाजा प्री डिटरमिन होना उसके परमिसिबल होने के लिए ज़रूरी है। तो लिहाजा यहाँ पे इजारा ट्रांजेक्शन है, इसके अंदर कोई ये प्रॉफिट लॉस शेयरिंग की ट्रांजेक्शन नहीं है। लिहाजा यहाँ पर इजारा की ट्रांजेक्शन होने की वजह से उसकी जो रेंटल है वो उसका प्री डिटरमिन या पहले से मुतय्यन होना ज़रूरी है। ठीक है। एक और ईमेल हमें कराची से आया है। हामिद साहब लिखते हैं कि उनका एक बैंक अकाउंट है मीज़ान में, मीज़ान बचत अकाउंट के नाम से। हर महीने जो है उनको प्रॉफिट मिलता है और अकॉर्डिंग टू इस्लाम वो कहते हैं कि ऑब्वियसली ये सूद है, रिबा है। इस्लाम डजंट अलाउ अ मुस्लिम टू गेट रिबा। सो उनको डिफरेंस बताएं कि अगर उनको मीज़ान बचत अकाउंट पे रिटर्न मिल रहा है तो वो क्यों सिर्फ प्रॉफिट है और सूद नहीं है, जबकि कन्वेंशनल सिस्टम में जब बैंक उनको मंथली या क्वार्टरली प्रॉफिट देता है तो वो रिबा है या फिर हराम है। बुनियादी फ़र्क यह है कि अगर आप किसी सूदी बैंक को पैसे देते हैं तो उस सूरत के अंदर अगर आपने उनको पैसे इवन अगर आपने उनको PLS की बेसिस पर दिए हैं पैसे, तो उससे जो वो पैसे आगे से कमा के ला रहे हैं वो मार्कअप की बुनियाद पे या सूद की बुनियाद पे। ठीक है। तो जब वो सूद की बुनियाद पे तो तरीक़ाकारी गलत है पैसे बनाने का। ठीक है, ये ऐसी हो गया कि दो आदमी जो है वो एक कोई पार्टनरशिप करें लेकिन कोई इससे हराम कारोबार करना शुरू कर दें, तो जब उनका जो इनकम आएगी वो इनकम गलत हो जाएगी, नाजायज़ हो जाएगी। लिहाजा यहाँ पर अगरचे वो लफ्ज़ PLS का इस्तेमाल किया, प्रॉफिट लॉस शेयरिंग का, कि हमने PLS के अंदर अकाउंट खोल दिया सूदी बैंक के अंदर, लेकिन उससे जो पैसा कमाया वो सूद है। लेकिन इस्लामी बैंकिंग के अंदर अगर आपने प्रॉफिट लॉस शेयरिंग की, आपने मुदारबा की बुनियाद पे या मुशारका की बुनियाद पे या प्रॉफिट एंड लॉस शेयरिंग की बुनियाद पे अगर आपने अकाउंट खोला तो उस सूरत के अंदर फिर इस्लामी बैंक जाके उससे वो ट्रांजेक्शन कर रहे हैं कि जो कि शरिया कंप्लाइंट हैं, शरीयत के मुताबिक हैं, उलमाए किराम के ज़ेरे निगरानी काम कर रहे हैं। तो जो भी ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, जो भी नफ़ा कमा रहे हैं वो 100% जायज़ है। ठीक है, जब 100% जायज़ है तो जो भी इनकम आएगी आपकी 100% जायज़ होगी। ठीक है, तो ये बुनियादी फ़र्क हुआ इस्लामी बैंकारी के अंदर और सूदी बैंकारी के डिपॉजिट्स के अंदर। कुछ और डिटेल्स भी हामिद साहब अगर आप हमारा प्रोग्राम आगे भी देखें तो आपको मालूम हो जाएगा, क्योंकि आज हम बात ही कर रहे हैं डिपॉजिट्स इन इस्लामिक बैंक्स के हवाले से। अहमद साहब, जिस तरह एक कन्वेंशनल बैंक में करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, टर्म डिपॉजिट अकाउंट होता है, ये तीनों चीज़ें जो है एक इस्लामिक बैंक भी ऑफ़र कर रहा होता है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक बैंक में अगर आप आएँ तो आपको तीनों, यानी इस्लामिक बैंक का जो प्रोडक्ट मेन्यू बहुत वाइड है अल्हम्दुलिल्लाह। हम करंट अकाउंट भी ऑफ़र कर रहे हैं, हमारे पास सेविंग अकाउंट भी है, इन्वेस्टमेंट अकाउंट भी हैं, 1 महीने का, 2 महीने का, और अप टू 7 ईयर्स तक हम इन्वेस्टमेंट अकाउंट ऑफ़र कर रहे हैं या फिक्स डिपॉजिट ऑफ़र कर रहे हैं। लेकिन इसके अंदर फ़र्क समझने की बात है।
جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ہے اگر پہلے دیکھیں تو بظاہر تو کرنٹ اکاؤنٹ اسی طرح کا لگتا ہے جیسے کہ کسی کنونشنل بینک میں، لیکن ایک جو اس کا ہڈن فرق وہ یہ ہے کہ جب اسلامک بینک میں آپ کرنٹ اکاؤنٹ کھولتے ہیں تو اسلامک بینک اس پیسے کا غلط استعمال نہیں کرتا، اس سے وہ سود نہیں کما رہا بلکہ وہ اس کو جائز جگہ انویسٹ کرے گا. لیکن کنونشنل بینک میں اگر آپ کرنٹ اکاؤنٹ بھی کھول رہے ہیں تو اس پیسہ اس سے اپنی سودی ایکٹیویٹی میں انٹرسٹ بیس ایکٹیویٹی میں استعمال کرتا ہے. تو دوسرا کرنٹ اور سیونگ اکاؤنٹ پہ اگر ہم آ جائیں اور ٹرم ڈپازٹ پہ اگر آ جائیں تو اسلامک بینک میں جب آپ اکاؤنٹ کھولتے ہیں سیونگ یا ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹ کھولتے ہیں تو اسلامک بینک کے ساتھ آپ مداربہ یا مشارکہ کر رہے ہوتے ہیں، آپ اسلامک بینک کو لون نہیں دے رہے ہوتے. تو اب وہ مشارکہ کریں تو وہ مشارکہ کے جو تمام اصول ہیں ان کو فالو کریں گے، جو ہم آگے ڈسکس کریں گے. اور اس طرح اگر مداربہ کر رہے ہوں گے تو پھر مداربہ کے اصول فالو ہوں گے. اور پھر اسلامک بینک اس پیسے کو جو اس کے پاس آیا اس کو حلال طریقے سے حلال جگہوں پہ انویسٹ کرے گا. اگر ہم اسلامک کار فائنینسنگ کریں گے، ہم اسلامک ہاؤسنگ فائنینس کریں گے، ہم کسی کمپنی کو مرابحہ کی بیسس پہ فائنینسنگ کریں گے، کہیں مشارکہ کریں گے، کہیں اور اجارہ وغیرہ کریں گے تو وہاں سے جو ہم کمائیں گے وہ جائز ہوگا، پھر اس کو ایک جائز طریقے سے ہم ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں اپنے کسٹمرز کو. ٹھیک ہے. اب یہ بتائیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ میں اگر اسلامک بینک کے پاس ہے تو اس پہ بھی کوئی ریٹرن نہیں ملتا کسٹمر کو جس طرح ایک کنونشنل بینک میں ہے. اسلامک بینک جب ریٹرن دیتا ہے اپنے ڈپازٹرز کو وہ فکس نہیں ہوتا، اٹ کین ویری، ڈپینڈ کرتا ہے کہ بینک کی پروفیٹیبلٹی کیا ہے، بینک کی لاسز تو نہیں آ رہے، اگر لاس کی صورت میں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ یہ بہت اچھا سوال کیا. بہت دفعہ ہمارے کسٹمرز آتے ہیں ہم سے پوچھتے ہیں کہ اگر ہم نے آپ کے پاس انویسٹ کیا تو کیا اس میں لاس ہو سکتا ہے؟ یقیناً اگر آپ پروفٹ اینڈ لاس کی بیسس پہ آ رہے ہیں، مداربہ یا مشارکہ میں آ رہے ہیں تو اس بات کا امکان ہے کیونکہ آپ پروفٹ بھی شیئر کریں تو آپ لاس بھی شیئر کریں گے. لیکن پھر بینک کی رسپانسبلٹی ہے کہ اس کو مینیج کریں. اب اسلامک بینک جو ہے وہ زیادہ پروڈنٹلی مینیج کرتا ہے کیونکہ ہمیں اس بات کا احساس ہے کہ ہمارے ڈپازٹ ہولڈر ہمارے پارٹنر ہیں. اب ہم کیا کرتے ہیں، بہت احتیاط سے اس کی فائنینسنگ کرتے ہیں. پھر ہم یہ بھی نہیں کرتے کہ سارے پیسے ایک ہی کسٹمر کو دے دیے، بلکہ رسک مینجمنٹ کی ٹیکنیکس ہیں. آپ کے پاس 1000 روپے ہے تو آپ نے اس کو 10 کسٹمرز کو دیے تاکہ اگر خدا نہ خواستہ ایک میں لاس بھی ہوا، کیونکہ بزنس میں لاس ہوتا ہے، تو لاس ہوا تو باقی 9 میں فائدہ ہو. تو اس سے کیا رزلٹ کیا ہوگا کہ اوور آل ہمیں فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے، لیکن پاسبلٹی ضرور ہوتی ہے اس بات کی. عمران صاحب مجھے یہ بتائیں کہ کیونکہ سیونگ اکاؤنٹ اور ٹرم ڈپازٹ اکاؤنٹ جب ہوتے ہیں تو آپ کو ریٹرن دینا ہے کسٹمر کو، اور آپ نے جیسے کہ کہا احمد صاحب کے مشارکہ اور مداربہ کے بیسس پہ آپ لوگ جو ان کو ریٹرن دیتے ہیں، دیٹ مینس پروفٹ اینڈ لاس شیئر کر رہے ہیں. جب ہم کسٹمر سائٹ پہ لون دینے کی بات کرتے ہیں وہاں پہ ہمارے پاس ایسے پروڈکٹس ہیں مشارکہ اجارہ جہاں پہ آپ فکسڈ ریٹ دے سکتے ہیں، پری ڈیٹرمنٹ ریٹ دے سکتے ہیں جو ابھی ہم نے ڈسکس کیا، تو وہ ڈپازٹرز کو کیوں نہیں دے سکتے؟ بیکاز انہوں نے بات بالکل صحیح کی کہ بینک کی ذمہ داری ہے کہ وہ مینیج کرے. لیکن دیکھیں اگر میں کنونشنل بینک جاتا ہوں تو وہ کہتے ہیں ہم آپ کو 12% دیں گے، میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، مجھے نہیں پتا آپ کا رسک مینیجر اچھا ہے یا برا ہے، کیا کوالیفیکیشن ہے. اب اسلامک بینکنگ میں تو میں سوچ میں پڑ جاؤں گا یار پتہ نہیں ان کا جو شخص وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے ڈیسک پہ وہ پروڈنٹلی مینیج کر سکے گا نہیں کر سکے گا میرے فنڈس کو. تو آپ کو پرسنل ہیومن ریسورس سب جانکاری ہونی چاہیے اس کی. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ جو کانٹریکٹ ہے جس کی بنیاد پہ پیسے دیے جاتے ہیں یہ مداربہ کانٹریکٹ ہے. ٹھیک ہے، اس میں مشارکہ بھی ہو سکتا ہے. مداربہ اور مشارکہ در حقیقت یہ پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ کو کہتے ہیں، اور فرق صرف ان دونوں میں یہ ہے کہ مشارکہ کے اندر دونوں پارٹنرز انویسٹمنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، مداربہ کے اندر ایک پارٹنر انویسٹمنٹ کرتا ہے، دوسرا پارٹنر کام کرتا ہے. تو یہاں پہ بعض اسلامی بینک مداربہ کانٹریکٹ یوز کرتے ہیں، بعض مشارکہ یوز کرتے ہیں. تو مثال کے طور پر میزان بینک جو ہے مداربہ کانٹریکٹ یوز کرتا ہے جس کے اندر جو ڈپازیٹرز ہیں وہ رب المال یا انویسٹرز ہیں، اور بینک جو ہے وہ مداربہ وہ کام کر کے دیتا ہے. تو مداربہ کے اندر یا مشارکہ کے اندر کوئی پری ڈیٹرمنٹ پروفٹ نہیں ہو سکتا. اب سوال آپ کا یہ ہے کہ بھائی پری ڈیٹرمنٹ اگر آپ ٹھیک ہے مداربہ مشارکہ کے علاوہ کوئی اور کر لیں جس طرح وہاں پہ آپ مرابحہ کر رہے ہیں، لیکن وہ نہیں کر سکتے کیونکہ مرابحہ یا اجارہ کے اندر کوئی فکس ایسٹ دینا ضروری ہے. مثال کے طور پر میں اپنے کلائنٹ کو جس کا مرابحہ کرتا ہوں تو گویا کہ میں اس کو گاڑی سیل کر رہا ہوں یا گاڑی کرائے پہ دے رہا ہوں. ٹھیک ہے، یہاں ڈپازیٹر جو ہے وہ ہمیں کوئی گاڑی نہیں دے رہا، ہاں تو ہمیں کیش دے رہا ہے. تو کیش میں جو پیسے دیے جاتے ہیں وہ صرف مداربہ کی بنیاد پہ دیے جا سکتے ہیں یا مشارکہ کی بنیاد پہ دیے جا سکتے ہیں. مرابحہ میں کیش نہیں دیا جا سکتا، اجارہ میں کیش نہیں دیا جا سکتا. لہٰذا یہاں پہ مرابحہ اور اجارہ جہاں پر پری ڈیٹرمنٹ پروفٹ ملتا ہے وہ استعمال نہیں کر سکتے. یہی وجہ ہے کہ وہاں طریقے سے بتا دیا کہ اس مداربہ اور جو ابھی ہم بات کر رہے ہیں مداربہ اور دوسرا کیا ہے مشارکہ، ان دونوں میں جو ہے پری ڈیٹرمنٹ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، بٹ آن دی ادر ہینڈ اگر ہم اجارہ یا پھر مشارکہ کر رہے ہوتے تھے، مرابحہ کر رہے ہوتے جو کسٹمر سائڈ پہ کر رہے ہوتے وہاں پہ ایسٹ ہوتا ہے، یہاں پہ ایسٹ نہیں. اور ہم نے بات کی تھی کہ منی یا پھر کوئی بھی کنزیومر آئٹم پر نہیں ہو سکتا، یہ دونوں پروڈکٹس اپلائی نہیں ہو سکتے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم مزید بات کریں گے. دونوں گیسٹ ہمارے ساتھ رہیں گے. Islamic banking. Let's talk about Islamic banking. Islamic banking.
Islamic